नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि ऐ ईमान वालो, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं कि जिस तरह के तुमसे पहले लोगों पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे ताकि तुम मुत्तकी और परहेज़गार बन जाओ। हर मुसलमान मर्द औरत आकिल बालिग पर रोज़े फ़र्ज़ हैं। हाँ, कुछ ऐसे मौके हैं कि जिन पर कुछ ऐसे लोग हैं कि जिनको रुख़सत दी जाती है। उनमें एक तो मुसाफिर है, एक बीमार है और ऐसी औरतें कि जो हैज़ और निफास की हालत में हों, उन पर रोज़े फ़र्ज़ तो हैं लेकिन उनको रुख़सत दी जाती है। मुसाफिर, पहले तो मुसाफिर वो होता है कि जो 92 किलोमीटर से ज़्यादा सफ़र का इरादा कर चुका हो और वो उस पर जो रुख़सत है वो रुख़सत इख्तियारी है। याद रखें कि रुख़सत की दो किस्में, एक रुख़सत इख्तियारी है और एक रुख़सत इज़्तिरारी है। सफ़र की हालत में जो मुसाफिर है उस पर नमाज के अहकाम कुछ और हैं। नमाज के अहकाम जो हैं वहाँ पर जो रुख़सत है वो इज़्तिरारी है कि सफ़र की हालत में ज़ोहर, असर और इशा के 4 फ़र्ज़ों के बजाय 2 फ़र्ज़ों की रुख़सत जो दी गई है ये रुख़सत इज़्तिरारी है। और इज़्तिरारी रुख़सत वो होती है कि जो हुक्म हुआ है उसी तरह किया जाए। अगर 4 पर 2 की रुख़सत दी गई है, 2 की बजाय 4 पढ़ेंगे तो आपकी नमाज नहीं होगी। और बाकी जो फजर के फ़र्ज़ हैं 2 और मगरिब के 3 फ़र्ज़ हैं तो ये पूरे पढ़ने हैं। और आपके पास अगर वक्त है आप नवाफिल और सुन्नत पढ़ें। हाँ, ऐसी हालत है कि गाड़ी चले जाने का ख़दशा है, गाड़ी छूट जाने का ख़दशा है, या फिर कोई ऐसी हालत है कि आपके पास टाइम नहीं है तो फिर आप सुन्नत और नवाफिल छोड़ सकते हैं। तो फ़र्ज़ों में आप कसर करके आप अपना सफ़र जारी रख सकते हैं। तो सफ़र की हालत में जो रोज़े की रुख़सत है कि अगर आपका सफ़र 92 किलोमीटर से ज़्यादा है तो आप रोज़ा छोड़ सकते हैं। इस बारे में फ़ुक़हा कराम कहते हैं, एक और हदीस पाक का मफ़हूम है कि माह रमज़ान का एक रोज़ा अगर छूट गया तो सारी ज़िंदगी अगर उसका नेमल बदल अगर आप तलाश करते हैं तो वो आपको उसका नेमल बदल आप तलाश नहीं कर सकते। आप उसका अजर सारी ज़िंदगी रोज़े रखें तो आपको उसका अजर नहीं मिलेगा। इस हवाले से ये है कि जो पहले सफ़र हुआ करते थे उस वक्त सफ़र में मुश्किलात होती थी, पैदल चला करते थे, काफ़िलों की सूरत में सामान उठाना पड़ता था। तो उस सूरत में अगर रोज़ा सफ़र की हालत में रखा जाता तो बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता। तो आजकल इस माशरे में जो सफ़र है ये पुरसुकून सफ़र है। इसमें ऐसी गाड़ियां हैं, डेवो हैं, तो इनमें आजकल के माशरे में सफ़र करना बहुत आसान है। तो इस सफ़र में रोज़ा रखना बेहतर है ताकि अगर आप रोज़ा छोड़ देंगे तो बाद में माह रमज़ान के बाद आप पर वो रोज़ा जो फ़र्ज़ है उसकी आपको क़ज़ा करनी पड़ेगी।
تو اس وقت قضا کریں گے تو صرف آپ کے ذمے جو فرض ہے وہ فرض پورا ہوگا۔ ماہ رمضان میں جو روزے رکھنے کی برکات ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو رحمتوں کا نزول ہوتا ہے وہ آپ کو نہیں ملے گا، اس کا اجر و ثواب سے آپ محروم جائیں گے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ جو بیمار ہے، بیماری کی حالت میں روزے کی رخصت دی جاتی ہے کہ ایسی بیماری ہے کہ اگر آپ روزہ رکھتے ہیں کہ روزہ رکھنے کی وجہ سے آپ کی بیماری بڑھ جانے کا خدشہ ہے، یا ایسی بیماری ہے کہ جس کی وجہ سے جان جانے کا خطرہ ہے کہ اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو پھر آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ لیکن ماہ رمضان گزرنے کے بعد اس کی قضا آپ کو رکھنی پڑے گی، اس روزے کی قضا آپ ادا کریں گے۔ ہاں، اگر کوئی ایسا شخص ہے جسے شیخ فانی کہا جاتا ہے، یعنی ایسا کوئی بوڑھا ہے اور بیمار ہے کہ وہ روزہ نہیں رکھ سکتا اور اس کی بیماری ایسی ہے کہ وہ زندگی بھر ختم ہونے والی نہیں ہے، یعنی اسے یقین ہے کہ میری جو بیماری ہے یا میری جو طویل عمر ہے تو اس کی وجہ سے مجھے ساری زندگی ایسی استطاعت اور ایسی حالت نہیں آئے گی کہ جس میں میں روزہ رکھ سکوں، تو پھر وہ ایک فی روزے کا وہ فدیہ دے، اور فی روزے کا فدیہ 2.25 کلو گندم ہے، یا اس سے زیادہ وہ دینا چاہے 4 کلو گندم دے سکتا ہے، اور یعنی 2.25 کلو گندم ہے، اس سے زیادہ دینا چاہے 4 کلو جو دے سکتا ہے، 4 کلو کشمش دے سکتا ہے، یا 4 کلو کھجور دے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ عورتیں جو حیض کی حالت میں ہیں، نفاس کی حالت میں ہیں، اور یاد رکھیں کہ نفاس کی تعریف یہ ہے کہ وہ عورت جس کا بچہ پیدا ہو، بچہ پیدا ہونے کے بعد سے لے کر یعنی کم سے کم مدت اس کی نہیں ہے نفاس کی، زیادہ سے زیادہ مدت اس کی 40 دن ہے، یعنی بچہ پیدا ہونے کے بعد جب عورت کو خون آتا ہے تو اگر وہ خون 1 دن کے بعد، 2 دن کے بعد، 5 دن کے بعد، 10 دن کے بعد وہ ختم ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے، تو پھر وہ عورت جو ہے وہ غسل کر لے، غسل کرنے کے بعد وہ پاک ہو جائے گی، اس پر روزے فرض ہوں گے، وہ روزہ رکھے۔ ہاں، اگر اس کا بچہ پیدا ہوا ہے اور اس کا خون آتا ہے وقفے سے اور اس کی زیادہ سے زیادہ مدت 40 دن ہے، اگر ایسی حالت ہے تو وہ روزے اس وقت چھوڑ دے، اور بعد میں جب وہ پاکی کی حالت میں ہے تو اس وقت وہ روزے قضا کر لے۔ اور دوسری وہ عورت کہ جس کے حیض کے ایام ہیں، حیض وہ ہوتا ہے کہ ہر عورت جو بالغ ہے اور اتنی بڑی عمر کو نہیں پہنچی کہ جس کا حیض آنا بند ہو گیا ہو، تو حیض کی کم سے کم مدت جو ہے وہ 3 دن ہے، زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے۔ تو یہ ایک خون ہوتا ہے اور اس خون کے مختلف رنگ ہیں، تو ہر عورت کے لیے اس کی طاقت کے مطابق، اس کی طبیعت کے مطابق ہے کہ کسی کو 3 دن ہے، کسی کو 4 دن ہے، کسی کو 6 دن ہے، کسی کو 7 دن ہے، اس کی ایک روٹین ہوتی ہے۔ اگر وہ جس عورت کو 7 دن آتا ہے یا 6 دن آتا ہے تو 6 دن کے بعد اس عورت کو پتہ ہے کہ 6 دن کے بعد مجھے جو حیض کا خون ہے وہ بند ہو جائے گا، بند ہو گیا ہے، تو اس کے بعد وہ غسل کرے اور اس کے بعد وہ پاک ہو جائے گی، اس پر باقی روزے جو ہیں وہ فرض ہیں وہ روزے رکھے۔ تو زیادہ سے زیادہ مدت 10 دن ہے، تو اگر 10 دن تک آتا ہے تو 10 دن تک وہ روزے نہ رکھے، جب وہ حیض سے پاک ہوگی تو پھر باقی روزے جو ماہ رمضان کے ہیں وہ رکھے۔ تو ماہ رمضان کے بعد جب وہ پاکی کی حالت میں ہوگی، پاکی کے ایام میں ہوگی، یعنی حیض کے دن نہیں ہے اس کے، تو پھر وہ باقی جو روزے اس کے ماہ رمضان میں قضا ہو گئے ہیں، رہ گئے ہیں،
حیض کی وجہ سے وہ ماہ رمضان کے بعد رکھے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں مسائل سیکھنے کی اور روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔